جس کا مفہوم ہے کہ میں ایک اونٹ پہ سوار تھی وہ اونٹ نہ کچھ سرکش تھا فرماتی میں نے اس کو نہ سزا دینا چاہیے اس کو مارنے کا ارادہ کیا تو حضور نبی کریم علیہ السلام نے مجھے ارشاد فرمایا اے عائشہ نرمی اختیار کا اے عائشہ کیونکہ یہ جس چیز سے نکل جاتی ہے اس کا حسن ختم کر دیتی ہے اور جس چیز میں یہ ہوتی ہے یہ اس کے کو اور بڑھا دیتی ہے اس لیے ہمیں دین کو ہمارے پروگرام تھے شدید دھوم تھی حد نظر تھی کچھ نظر نہیں آ رہی ہم نے پروگرام والوں سے کہا جی زندگی بڑی قیمتی چیز ہے تو معافی دے, دے پھر سے ہی نا پہلے سوچنا اللہ میں سڑکیں خالی تھی بچارہ وہی نکلا تھا جو ہماری طرح بڑا مجبور تھا باقی کوئی بھی نہیں حضور کیا فرماتے عائشہ نرمی اختیار نہیں حضرت جی مافل تو اللہ اور اللہ کے رسول کے نام ہے یہ سلیمان کا نام ہے اس لیے حضرت جی دین سکو ہمیں دین نہیں آتا اللہ اصولی طور پہ ہونا چاہیے چاہیے تھا کہ موسم کے یہ دیور دیکھیں معلوم والے خود ہی میں کہتے ہیں حضرت آپ نے بڑی دور سے آنا ہے بڑی دند ہے زندگی بڑی قیمتی چیز ہے محفل فرض نہیں ہے واجب نہیں ہے ایک مستحب عمل ہے خدا نخواستہ راستے میں کوئی حادثہ ہو جائے جان چلی جائے تو کوئی نہیں انشاءاللہ اللہ زندگی دے ہم تلاوت بھی کر لیں گے نا بھی پڑھ لیں گے جو ہمارے مقامی عالم دین ہے وہ کوئی تھوڑا سا بیان بھی کر دیں گے آپ نہ آئیں لیکن ہم نے جس جس کو کہا نہ کہا نہ ٹائم دیتا تھا میں مرو دے میں جیو پہنچو اس لیے پتر میں بس آپ کو اتنا کہوں گا دین سیکھو اور نرمی میرے نبی علیہ السلام کا دین محبت شری تو میں کہتا ہوں جی تقریباً پچتر سال ہو گئے پاکستان بنے ہونے کو انہیں چاہیے تھا کہ ہمارا کردار دیکھ کے نا پاکستان میں جتنے ہیں سارے مسلمانوں مسئلہ نے یہ چاہیے تھا کہ ان پچھتر سالوں میں ہمارا کردار دیکھ کے پاکستان میں جتنے ہندو بس رہی ہیں سارے مسلمان ہو جاتے ہیں اور کی ہیں ہمارے بڑوں میں میں کوئی آپ کو کوئی وہ ہیران نہیں سنا رہا ہے کی ہیں حضرت جی جی میری بات یاد رکھنا تلوار سے آپ ملک تو فتح کر سکتے ہیں دل نہیں فتح کر سکتے ہیں حضرت میں کوئی تلوار کا انکار جب انشاءاللہ تلوار اٹھانے کی کبھی باری آئی تو پھر آپ کو بتائیں گے ہمیں تلوار بھی اٹھانی آتی ہے اگر کبھی تلوار اٹھانے کا وقت آیا نا یہ تو نہیں نا حضرت کو زید بکر اٹھ کے جہاد کا اعلان کر دے تو ہم نہیں جو جہاد کی شرائط ہیں وہ پائی جائیں تو انشاءاللہ پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہمیں تلوار اٹھانی نہیں چلانی بھی آتی ہے اللہ کے ٹھیک ہے لیکن اپنوں اٹھاتے ہیں آپ تلوار سے ملک فتح کر لیں گے آپ تلوار سے دل فتح نہیں کر سکیں گے دل کردار سے فتح ہوں گے دل کردار سے فتح حضرت با یدید بستامی علیہ الرحمٰن لکھا ہے کہ آپ کا ہمسایہ مجوسی تھا آتش پرست تھا وہ کیونکہ حضرت کا تو معمول تھا آپ ساری رات نفل ادا فرمایا کرتے اپنے سیم میں حضرت آپ قیام فرمایا کرتے وہ ایک رات ہوا اس طرح کہ ہم کے گھر سے نا مسلسل بچے کے رونے کی آواز آتی رہی رات کو تو آپ نے جانا مناسب نہیں سمجھا صبح ذرا تھوڑی گہمہ گہمی ہوئی تو آپ نے دروازے پہ دستک دے دی اب اندر سے ایک با خاتون نے دروازہ کھولا آپ نے کہا ساری رات گھر سے بچے کے رونے کی آواز آتی رہی ہے غیر تو ہے اس نے کہا میرا خاون تجارت پہ گیا ہوا لیٹ ہو گیا اس کی غیر موجودگی میں میرے گھر بچہ پیدا اب وہ جو پیسے دے کے گیا تھا وہ ختم ہو گئے کتنے دنوں سے میں بھی بھوکی ہوں میرے بھوکے ہونے کی وجہ سے اب سینے میں دودھ کا ایک قطرہ بھی نہیں اور آج رات کو تو نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ ہمارے گھر میں دیے میں تیل ڈالنے کو بھی نہیں تھا بچہ بھوکا بھی تھا گھر میں اندھیرا بھی تھا بچہ ساری رات ہوتا رہا اب تڑپ گئے با تو ساری رات نفل پڑتا رہا اور ساتھ والے گھر میں یہ حال تھا کہ نہ روشنی تھی اور نہ کچھ کھانے کو تھا ماں بھی بھوکی تھی بچہ بھی بھوکا تھا تو کل جا کے اللہ اور اللہ کے رسول کو کیا منہ دکھائے گا اب اسی وقت بازار گئے سودا سلف خریدا جو ضروریات ضرورت کی اشیاء تھی ساری لا کے تھی میں بھی دھیان رکھوں گا اگر تجھے بھی کبھی ضرورت پڑے تو تو مجھے اطلاع کر دینا میں نے خیال رکھو مختصر اس کا خامد واپس آ گیا تو اس کو بھی پتا تھا میں لیٹ ہوں اس نے سب سے پہلے آتے سوال یہ کیا کہ پیچھے سے پریشانی تو نہیں ہوئی اس نے کہا بس ایک دن بڑی ہوئی پھر اس کے بعد کوئی نہیں ہوئی اس نے کہا ایک دن کیا ہوا اس نے کہا جو پیسے دے کے گئے تھے ختم ہو گئے میں بھی بھوکی تھی سینے میں دودھ بھی کوئی نہیں تھا بچہ بھی بھوکھا تھا اس رات تو یہ ہوا کہ جو دیا تھا اس میں تیل ڈالنے کو بھی تیل موجود نہیں تھا بچہ ساری رات بھوک اور اندھیرے سے روتا رہا جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں نا بھائی عزیز مسلمان صبح ہوتے انہوں نے میرے دروازے پہ دستک دی بچے کے رونے کی وجہ پوچھی میں نے آپ کا نا نہ بتا دیا بچے کا بھوکا ہونا بتا دیا دیے میں تیل کا ہونا نہ بتا دیا اسی وقت بازار گئے سارا کچھ خریدا لا کے مجھے دیا اور کہہ کے گئے اگر پھر کوئی پریشانی ہو تو بتانا اور وہی وہ خبر لیتے رہے میری وہ کہتا ہے باقی کام تو بعد میں کروں گا چلو پہلے میں ذرا جا کے حضرت با یزید کا شکریہ ادا لوں وہ آپ کا شکریہ ادا کرنے آیا حضرت میں آپ کا ہم سے آیا آپ نے بڑی شفقت فرمائی میری غیر موجودگی میں تو میرا شکریہ قبول فرما لے اب آگے سے فرمانے لگے بھائی تو شکریہ چھو بس یہ مجھے بتا وہ جو ساری ذات بچہ روتا رہا اس پہ تو نے مجھے معاف کر دیا ہے ہاں ہاں اس طرح اسلام پھیلا ہے اس طرح اسلام پھیلے. اس طرح ہم نکلے ہیں. اس طرح نہیں پھیلے گا اس طرح اسلام پھیلائے سے آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہوں آپ ایسی باتیں کر رہے ہم نے فرمائن نہیں ہم نے جن سے دین سیکھا اور جن سے سیکھا ان کو صحابہ کہتے ہیں وہ صحابہ ردوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم علیہ السلام ہمسائے کے لیے اتنی تاکید فرمایا کرتے تھے کہ ہمیں گمان ہو گیا تھا کہ حضور نبی السلام ہمسائے کو وراثت میں شریک نہ کر دے ہمسائے کا دھیان رکھو ہمسائے کا دھیان اور یہاں یہ حالت تھی با یزید نفل پڑ رہا تھا اور چھوٹا بچہ بھوک اور اندھیرے سے روتا رہا تو شکریہ کو چھوڑ بس یہ بتا تو نے مجھے معاف کر دیا آگے سے پھر وہ مجوسی کہتا ہے حضرت آپ بھی پھر معافی کو چھوڑے اور میں پڑھا کے نہ مجھے سونے دین میں داخل کر لے فرمایا عائشہ فرمایا عائشہ فرمای نرمی عائشہ عائشہ رضی اللہ عنہ. تو غلطی بندے سے ہی ہو جائے تو معافی مانگو لیکن غلطی ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ بندہ روکی جائے نہیں چلتے ہوں نہ کرنا ہوتی ہیں نا ہمارے محبوب کے راستے میں تو کانٹے بھی بچھائے گئے تھے آپ تو درانے نماز اونٹ کی اوجری بھی رکھی گئی تھی لوگوں کی باتوں سے دل چھوٹا نہیں کرنا ان کا کام ہی باتیں کرنا ہے مٹھی مٹھی چال نہ مٹھی چال نہ چھڑیں کچھ نہ کچھ خج بڑھ جاسی آخر ایک دہاڑے نفس کمینا میدانوں نس جاسی ان کا کام یہ ہے دلو. تو چلتا رہنا تو چلتے رہنا ان کا کام یہ ہے ان کا کام نہیں چلتے رہنا چلتے رہنا بس تو چلتے رہنا تو چلتے رہنا تو اس وقت ادری ضرورت ہے پاکستان کو کہ وہ جو حضور نبی علیہ السلام کا دین ہے وہ حضور جائے جو حضرت ابو بکر والا دین ہے جو حضرت عمر والا دین ہے جو حضرت عثمان والا دین ہے جو حضرت مولا مشکل کشا والا دین ہے جو حضرت اسنین کریم, کریم والا دین ہے اس کو پھیلایا جائے اس کو جائے لیکن پتر پھیلائیں گے تو تب نہ جب اس کو خود سیکھیں گے یقینی ہے اے? اب سودا کرو اپنے اللہ سے یہ لکھا ہے مائے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ لکھا ہے مدینہ میں نا کچھ ماحول اس طرح کا بن گیا ایک تھوڑی قحط کی صورت اختیار کر دی کھانے کو کچھ نہیں تھا جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے خلیفہ تھے اس وقت سارے عالم مدینہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے حضرت اب تو کھانے کو بھی کچھ نہیں آپ نے فرمایا انشاءاللہ رات تک اللہ کھانے پینے کا بندوبست کر دے گا وہ لکھا ہے کہ حضرت گنی رضی اللہ عنہ کی اونٹ نا یہ تجارت لے کے شام گئے ہوئے تھے جب مدینہ پاک میں اس طرح کی کیفیت ہوئی نا تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے اونٹ واپس بلوا لیے ان کو شام نہیں جانے دیا ان کو مدینہ پاک واپس بلا دیا وہ جب اونٹ واپس آئے نا تو جو تاجر تھے نا وہ سارے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے کیونکہ ان کو پتا تھا کہ قید پڑا ہوا ہے غلہ ہے کوئی نہیں ہم عثمان غنی سے خرید لیں گے اور پھر اس کو کئی گناہ مہنگا کر کے بیچیں گے جیسے ہم رمضان کا انتظار کرتے ہیں وہ آلو جڑے رمضان تو پہلے چالی روپے کلو ہوں دیں رمضان چھے ایک ہو جائیں اور دکھ بات یہ ہے کہ درجی وہی چالی والی آلو ایک سو بیچ رہا اس نے سات آج بھی کئی ہوئے وہ پتہ لگتا ہے سال میں ہر سال بڑی محفل بھی کرواتا ہے دکھ کی بات یہ ہے ہم اللہ کو بھی اب میں اس پہ پتہ نہیں کیا لفظ سے بولوں گا ہم اللہ کو بھی داؤ لگا رہے ہیں وہ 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 جو اس نے رمضان میں چالیس والے ٹماٹر ایک سو چالیس بیچن وہ کہتا ہے میں نے حج کر کے وہ کلیئر کر لیا وہ سمجھتا ہے میں نے وہ جو بڑی سی محفل کروائی نا میں نے وہ کروا کے کلیئر کہا نہیں پائی جی اس طرح کلیئر نہیں ہوتا ہے اس طرح نہیں کلیئر ہوتا ہے سارے جو تاجر تھے نا وہ حضرت عثمان غنی کے پاس آئے اور آ کے کہتے ہیں حضرت یہ جو آپ کا مال آیا واپس شام سے اسے ہمیں بیچ دیں آپ نے فرمایا کتنے میں خریدوں گی پرسینٹ میں کہا حضرت تین آپ نے فرمایا نہیں حضرت چار آپ نے نہیں حضرت پانچ آپ نے کہا حضرت پھر کتنے میں بیچیں گے آپ نے فرمایا میں اس کو بیچوں گا جو دس پرسنٹ وہ آگے سے تاجر کہتے ہیں حضرت دس پرسنٹ کون دے گا کوئی بھی نہیں دے گا آپ نے فرمایا تمہیں قرآن نہیں پڑھا اللہ کہتا ہے فلاہو اشرو ام سالحہ تمہیں ایک دو میں دس دوں گا, تمہیں ایک, دو دس دوں گا تمہیں ایک دو میں دس دوں گا میں نے یہ سودا اپنے اللہ سے کر دیا وہ لکھا کہ آپ نے مدینہ پاک کھڑا ہو کے اعلان کیا آپ نے فرمایا اے میرے محبوب کے امتیو آؤ یہ میں نے بیچنے کے لیے نہیں منگوایا یہ میں نے اپنے اللہ کے لیے آؤ جس جس کا جو دل کرتا ہے اٹھا کے لے جاؤ حضرت تو کرو دس والا سودا اتنا نفع کوئی نہیں دے گا آپ اور یہ دس اس کے لیے ہے جس کی نیت میں بڑا زوف تھا باقی تو ستر بھی ہے جی باقی تو بغیر حساب بھی ہے یہ تو کوئی میرے جیسا ہے نا بڑا کمزور تھا اس کے لیے ہوں ستر پرسنٹ بھی ہے پھر اسے اور بڑھے گا درے بے حساب دیا جائے گا کرو ادر جی اپنے اللہ سے کبھی وہ گاٹے کا سودا لو لگاؤ اپنے اللہ سے لو لگاؤ اپنے اللہ سے یہ حضرت سیدنا مالک بن دینار رحمت اللہ تعالی ہم تو حضرت جی چھوٹی سی بات ہوتی ہیں اپنے رب کا در چھوڑ دیتے بڑی بڑی بھی ہو جائے پھر بھی نہ چھوڑ دیتے بڑی سے بڑی بھی ہو جائے پھر بھی نہ چھوڑنا حضرت چھوڑنا نہ کبھی یہ دار ہے دا. یہ جو ہو رہی ہے اس میں بھی کوئی ہمارا بھلا ہے جو ہو رہی ہے اس میں بھی کوئی ہمارا ہی بھلا ہے اس ماں کا دل کرتا ہے اپنے بچے کو کڑوی دعا پلانے کو لیکن بعض دفعہ مجبوری ہو جاتی ہے پگانہ بعض دفعہ ہم نے کچھ کر دیا ہوتا ہے کہ پھر پھر وہ ہمارے لیے وہی بہتر ہوتا ہے اللہ کے ہر کام میں حکمت پوشیدہ ہے وہ حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں اللہ نے فضل کیا اور مجھے متواتر چودہ سال حج کی شہادت عظمہ سے سرفراز کیا بڑے نصیبوں والے لوگ تھے فرمات میں نے اور یہ آج بھی حضرت مالک بن دینار کا ہمارا نہیں حضرت ہم تو لکھ حج بھی کر لیں تو مالک بن دینار کے کہا کو نہیں پہنچ سکتے کیونکہ حضرت مالک بن دینار کے لیے لکھا ہے جب یہ پہلی بار حاج کو گئے نا تو سواری پہ نہیں بیٹھے پیدل گئے دل. وہ سواری موجود تھی اب پیدل گئے کسی نے سوال کیا حضرت جی بڑا لمبا سفر ہے تو سواری پہ بیٹھ کے جائیں پیدل کیوں جا رہے ہیں آپ نے فرمایا ہو اللہ کے بندے مجھے یہ تو بتا اگر بھاگا ہوا غلام اپنے مالک کی بارگاہ میں سولہ کرنے جائے تو اس کو پیدل جانا چاہیے کہ سوار ہو کے جانا چاہیے یہ مالک بن دینار کے حج تھے ہمارا عاج کوئی نہیں یہ مالک بن دینار کا عاج تھا فرماتے ہیں اللہ نے کرم کیا میں نے چودہ سال متواتر اللہ نے مجھے نواز حاضر فرماتے ہیں ہر سال جب میں حج کرتا نا اور بیت اللہ کے وہ دروازے کو پکڑ کے جب میں کہتا نا اللہم اللہ بی. اللہ میں حاضر ہوں لبائی میں حاضر ہوں اللہم لبائی کہا میرے اللہ میں حاضر تو آپ فرماتے ہیں میرے ساتھ ایک درویش تھا جب وہ بھی پکڑتا نا وہ کہتا ہے لبائی تو اس کو آگے سے آواز آتی لا لبائی فرماتے ہیں چودہ رہا جو ہم نے کٹھے کی فرماتے ہیں ہر سال یہ آواز آتی فرماتے ہیں جب چودہ آج کر لیا نا چودہ سال پورا ہوا تو میں نے اس سے کہا میں نے کہا اے وہ درویش تو بیرہ تو نہیں اس نے کہی میں سن رہا ہوں سارا کچھ اور فرمان میں نے کہا پھر کیوں آ جاتا ہے ہر سال تو کہتا ہے لب بھئی وہ کہتے ہیں اللہ لب بھئی پھر کیوں آ جاتا ہے ہر سال وہ فرماتے مجھے آگے سے کہتا ہے مالک اگر میری عمر چودہ سال کے بجائے چودہ ہزار سال ہو اور اب تو سال میں ایک بار صرف آواز آتی ہے نا لا لبائی اگر ہر سال یہ ہر, ہر روز یہ آواز ہزار بار آئے کہ لالب بھائی میں پھر بھی اس کے دروازے سے سر نہیں اٹھاؤں گا اس کو کہتے ہیں بندگی حضرت ہاں جی بول بولے شاہ نے شارا نہیں دیا فرماتے راتی جاگیں جاگے صدا میں راتی جاگن کتے تیکن اتے کوئی اس کو کمال نہ جان لینا ساری رات جاگتے دے رہتے دے ڈیحاواں تے ستے تیکن اتے کار مالک دا مول نہ چھڑ دے پاہمیں مارے سو سو جتے تہکڑ کتے کہا یہ تو ابھی ابھی سال میں ایک بار آواز آتی ہے نا لالا بھائی اگر میری عمر سال چودہ سال نہیں چودہ ہزار سال ہو وہ سال میں ایک بار نہیں ہر روز یہ ہزار بار آگے سے آواز آئے لا لبائک لا لبائک لا میں پھر بھی اس کا دروازہ نہیں چھوڑوں گا اور بندے کو نا بھی اسی طرح چاہیے جاؤ گے کہاں چھوڑ کے جی کو ایسا ستر ماں سے بڑھ کے پیار کرنے والا ہے کو ایسا ہے پہ پردے ڈالنے والا مجھے تو دکھ ہوتا ہے تم ماؤں کو یاد کر کر کے روتے ہو رہے اس کو نہیں یاد کرتے ستر ماؤں کا پیار جمع کر لیا جائے پھر بھی اس کا پیار نہیں بنتا ہاں جی راتی جاگے شیخ سداویں رات جاگن کتے تیکن اتے در مالک دا مول نہ دے پاؤں مارن سو سو جتے تیکن اتے

میرے بندے کو مجھ سے دور کرتا ہے کہ میں نے اس کے چودہ سال کے آج قبول نہیں کیے مالک سن یہ نہیں کہ میں نے اس کے چودہ سال کے آج نہیں قبول کیے بلکہ ان چودہ سالوں میں جتنے آجی جی آئے ان کے آج بھی اسی کی وجہ سے قبول کیے ہیں تاکہ کوئی میری بارگاہ سے آیا ہوا خالی نہ جائے دلے. اللہ ہے دلے. وہ پتر وکری بات ہے کہ ہم ڈیوٹی ہماری یہی تھی تمہیں بتانا کہ اللہ دکھ ہی ہے کہ ہم اپنی اپنی دکانیں سجا بیٹھے ہیں تمہیں اللہ کا راستہ بتانا تھا ہم خود ہی تمہارے اللہ بن گئے ہم نے ہم نے تم سے تمہیں اللہ کی عبادت کی دعوت دینی تھی ہم نے اپنی شروع کروا گیا ہو رہی ہے اب اس سے میں ذرا کو تھوڑا آگے نہیں بول سکتا انہوں اس دن دنوں کراچی ایک مرید ہے اس کو مجھے فون آیا اللہ صاحب میں ایک معاملے جو بڑا پریشان تھا اے بنو سب تو پہلے تسی یاد آئیں میں پتر تو ہی گیا تو نہیں گیا میں فیل ہو گیا تم no واقعی JOE پہل کس طرح ہو گیا میں نے تسی یاد آئے میں نے پتر تسی نہیں یاد آنے چاہیے سنو وہ یاد آنے چاہیے آئے یاد آنے چاہید میں فیل ہو گیا پتر مرید بھی فیل ہو گیا پیر بھی فیل ہو گیا میں نہیں یاد آنے چاہیے وہ یاد آنے چاہیے ہاں پتر وہ یاد آنے فیل ہو گیا پیر بھی فیل ہو گیا مرید بھی فیل ہو گیا وہ یاد آنا ہے پیر ناکام ہوا سلیمان مسبائی ناکام ہو گیا کہ میں اس کی اتنی تربیت نہیں کر سکا میں اس کو ہے؟ کوئی اپنی اللہ ہم، ہم سے مقصد وہ ہے میں مقصد نہیں پیر مقصد نہیں ہے پیر راستہ ہے پیر ذریعہ ہے پیر وسیلہ ہے مقصد وہ ہے مقصد وہ ہے میں نے کہا وی کراچی والے تو بھی فیل ہو گیا پیر صاحب بھی فیل ہو گیا وہ یاد ہے وہ یاد ہے اپنے اللہ سے لو لگاؤ پانچ وقت کی نماز پڑھو نرمی اختیار کرو ٹھیک ہے اپنے والدین کی خدمت کرو حلال کھاؤ غرور و تکبر سے بچوں